الحمدللہ ماشاءاللہ سبزی آلو اور مٹر شوربے والے اچھی طرح تیار ہیں دیکھیں ماشاءاللہ آلو گل گئے ہیں مٹر بھی اچھی طرح گل گئے ہیں دیکھیں یہ دیکھتے ہیں کہ مزیدار ریسیپی بنانے کے لیے آلو مٹر شوربے والے مٹر کی چیزوں کی ضرورت ہے اور یہ پیاز جیسی ریسیپی کیسے تیار کی جاتی ہے تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور یہ پیاری سی ریسیپی شروع کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے جہاں ہوں گے خوش ہوں گے اللہ پاک سب دوستوں کو خوش رکھے جن دوستوں نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیا ان کا بہت شکریہ آج پاکستانی اسٹائل آلو مٹر شوربے والے بنائیں گے اس کے لیے سب سے پہلے ہم نے ایک کپ کوکنگ آئل لے لیا بسم اللہ الرحمن الرحیم آئل کو ہم دیں گے گرم اور ایک کلو مٹر ایک کلو جو ہمارے پاس آلو ہیں تین سے چار پیس پیاز باریک سلائس کر کے کاٹ لیے ٹماٹر سبز مرچ اور فریش مٹن مٹر تو آئل کو ہم دیں گے گرم اتنی دیر میں ہم باقی سامان ریڈی کرتے ہیں آئل ہو گیا اچھی طرح گرم ابھی اس میں پیاز ڈالیں گے پیاز کو براؤن کریں گے اتنی دیر میں پیاز براؤن ہوتا ہے اپنے ہمارے پاس لہسن ادرک اور اس میں ادرک ڈالیں گے اور سبز مرچ اس کو اچھی طرح پیس لیں گے پیاز الحمدللہ ہو گیا فرائی سبز مرچ لہسن ادرک دو سے تین منٹ پیاز براؤن کریں گے اب اس میں تھوڑا سا پانی لگائیں گے تاکہ پیاز نہ گرے اس میں مزید ایک سے دو منٹ پکائیں گے پیاز ہو گیا اسی طرح اب اس میں ٹماٹر ڈالیں گے اس کو مکس کر کے دو سے تین منٹ کے لیے کور لگا دیں کور لگانے سے یہ فائدہ ہے کہ ٹماٹر جلدی گل بھی جاتا ہے نرم ہو جائے گا لیکن ابھی اس کو مزید ایک منٹ کے لیے کور لگا یہاں پہ آ کے ایک چمچ لال مرچ دلی مرچ آدھی چمچ ہلدی آدھی چمچ اور نمک ایک چمچ تین سے چار دن مسالے ڈالیں گے اور مزید اس کو تین سے چار دن پکائیں گے مسالہ ہو گیا تیار اچھی طرح آلو اور مٹر دو کے اچھی طرح تیار ایک بھی پیس ضائع نہیں ہونا چاہیے اس کو بھی تین سے چار منٹ اچھی طرح مسالہ فرائی کریں گے آلو اور مٹر کے کلر چینج کرنا چاہیے ابھی کلر چیک کریں ماشاء اللہ یہاں پہ آ کے تین گلاس دو گلاس تین گلاس پانی ڈالیں گے اس کو اچھی طرح کریں گے مکس 15 سے 20 منٹ تک اس کو
कवर लगा देंगे, 7 से 8 मिनट आग तेज, बाद में आग कम तेज कर देंगे। दस मिनट के बाद कवर हटाएंगे, देखेंगे उसे अच्छी तरह बॉयल आ गया। यहाँ पे आके 1 चम्मच गर्म मसाला, 1/2 चम्मच काली मिर्च और जीरा पीस के डाल देंगे। अभी फिर इसको 10 मिनट देंगे।